بسم اللہ الرحمن الرحیم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تم میں ایک جنتی عورت کو نہ دکھا دوں؟ میں نے عرض کیا کہ ضرور دکھائیں۔ کہا ایک سیاہ عورت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئی اور کہا مجھے مرگی آتی ہے اور اس کی وجہ سے میرا ستر کھل جاتا ہے، میرے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیجئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر تو چاہے تو صبر کر، تجھے جنت ملے گی، اور اگر چاہے تو میں تیرے لیے اللہ تعالیٰ سے اس مرض سے نجات کی دعا کر دوں۔ اس نے عرض کیا کہ میں صبر کروں گی۔ پھر اس نے عرض کیا کہ مرگی میرا ستر کھل جاتا ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کی دعا کر دیں تاکہ ستر نہ کھلا کرے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے لیے دعا فرمائی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 5652۔